السلام علیکم دوستوں, میں تھوڑا دوست مجاہد علی گذر. سب سے پہلے میرا یوٹیوب چینل مجاہد گذر آفیشیل. سب سے پہلے تمام دوستوں کو گزارش کر سکتے ہیں دوستوں, سارا یوٹیوب چینل مجاہد گذر آفیشیل سبسکرائب نہیں کیا وہ دوست میرے چینل کو سبسکرائب کرو, نال بیل گھنٹی کو لازمی دبو تاکہ تو مزید نمی آنے والے ویڈیو سب سے پہلے مل سکیں. دوستوں آج میرے ویڈیو بنانے مقصد بہت ہی اہم ہے. میں کچھ عرصہ پہلے بلکہ کچھ دن پہلے میں ایک سوشل میڈیا سے پوسٹ لی جڑا اج کل ہر کہیں کو پتا ہو سی ٹرینڈ چلتا پہ 80,000 کی طرف لوگوں کو میسیج آدھے پہ لوگوں کو پیسے ملتے پہ. ہوں حوالے کے نال میں باقاعدہ لسٹ ہیں اور میں باقاعدہ پوسٹ بھی لی تو وہ ڈھیر سارے میرے کو جو 80,000 جنہیں لوگوں کو پیسے چیک کروا تو وہ لوگ جو میں رابطہ کریں تو ہوں میں دوستوں سولہ دس یہ کیا جو میں دوست کو جڑے دوست اپنا شرارتی کارڈ نمبر موبائل نمبر سینڈ کر سا میں چیک کر دے سا لیکن وہ ڈھیر سارے دوست میسیجز کی پین جو وہ سب کو فائل دسو اس کو طریقہ کار دسو کہڑی ایپلیکیشن ہے وہ کیا طریقہ کار ہے تو وہ کہڑی طرف پیسے ملتے پین. یہ ساری چیزیں میں آج کی ویڈیو کلیئر کر دے سا تو میں ول تمام دوستوں کو گزارش کیا سا میرے یوٹیوب چینل مجاہد گذر آفیشیل کو سبسکرائب لازمی کرو چاہ. تو دوستوں یہ این آر ایس پی طرف پیسے 80,000 طرف ملنا جا میسج ملتا پہ آتا پہ یہ جڑے پیسے یہ این آر ایس پی کی طرفوں اسکری بینک کے اسکری بینک اسٹیٹ لائف کے تاؤں کے نال انشورنس کے پیسے یہ ہن لوگوں کے پیسے ہیں یہ تو کلیئر کریں میں کن لوگوں کے پیسے یہ ہن لوگوں کے پیسے ہیں جنہیں لوگوں نے این آر ایس پی بینک کی طرف این آر ایس پی بینک کے طرف این آر ایس پی قرضے دین ہے ان کے تھرو انہیں اکاؤنٹ کھلوایا ہے. ترے قسم کے اکاؤنٹ ہوں این آر ایس پی تھرو جڑے لوگ قرضہ چاول مل زراعت والے کوئی ہیک کردہ وہ ہوں اگر تصا یعنی کہ ہوں 30,000 چاہیے پیو وہ تصا ہوں 35 دسو 35 سود کی صورت کہنی وہ 35 سود کی کہنی وہ 35 ہی صورت دسو وہ جو اتلا 30,000 35 دسو 5 جا اتلا ہے وہ ہوں بنیاد تو تمہیں گنس اگر کوئی خدا نہ خاصا تھوڑی کوئی فصل تباہ تھی ویسی ہے وہ تو جڑا 5 ہے وہ تھوڑی ہوں صورت تو جڑا این آر ایس پی تامن کر سی تو وہ کرتا یعنی کہ جڑے لوگ چاہتے ہیں جنہیں لوگوں نے اکاؤنٹ کھلوایا ان لوگوں کی ہوئے جڑے پیسے ملتے پین تو ان لوگوں کوئی میسیج دے پین 80,000 طرفوں اور ان لوگوں نے ہی یعنی کہ اکاؤنٹ کھلے ہوئے ہیں تو جنہوں ان لوگوں کو پیسے ملتے پین. یہ گل تھی کلیئر. بی گل یہ جو میں پوسٹ لی ڈھیر سارے دوست میں میسیجز ان گنت فیس بک سے پین واٹس ایپ سے پین دوست نے میسج بھی سا کو طریقہ کار دسو سا کو ایپلیکیشن دیو سا کو یعنی کہ کیویں چیک کرنا بھائی ہوں طریقہ کار ہے 100 تے تقریباً کوئی 62 پیج ہیں 162 پیج جڑے اساں کریں تے 162 پیج میں سارے دوستوں کی میں سینڈ کر سکتا اور میں باقاعدہ جے پی جی فائل تو سینڈ کی شیئر بھی کیتے ہیں سوشل میڈیا سے بھی اور واٹس ایپ جن دوستوں میں کہ میں شیئر کیتے ہیں. باقی میں پہ منگ دن اپنا دوست فائل بھائی نہ کوئی اپلیکیشن ہے نہ کوئی سافٹ ویئر نہ کچھ ہے 162 پیج ہے اور باقاعدہ تو سینڈ کیتے ہیں. تو اگر جن دوستیں چیک کروا جو تو میرے کو تو میسیجز کر سکتے ہو اپنے کمنٹس ذریعے اپنے واٹس ایپ ذریعے میرا موبائل نمبر بھی واٹس ایپ نمبر لیکن 0333-883-5268 اور میں تو بلا کلیئر کر دیا یہ ان لوگوں کے پیسے جنہیں لوگ ہیں این آر ایس پی ایچ اکاؤنٹ کھل گیا ہیں زراعت والے قرضے چاہتے ہیں اور ان لوگوں کو پیسے ملتے پین تو بھی کہیں پیسے کہیں بالکل یہ کلیئر گال ہے اور نہ کوئی حکومت کی مداخلت کیونکہ میں آپ این آر ایس پی ایچ کام کرانا پہ اور یہ ان لوگوں کو پیسے ہیں یہ این آر ایس پی اسٹیٹ لائف اسکری بینک تاؤں کے پیسے ملتے پین کسان کو جنہیں فصل وغیرہ تباہ تھی گئے ان لوگوں کو پیسے ملتے پین یہ کوئی حکومت کے پیسے کہیں یہ گل کلیئر کر دے ڈھیر سارے دوست سوشل میڈیا سے سمجھی پہن جو حکومت امداد کرنی پی یہ کرنی پی بالکل یہ حکومت طرف پیسے کہیں یہ بالکل این آر ایس پی اسکری بینک اسٹیٹ لائف کے تاؤں پیسے ملتے پین کسان کو جنہیں لوگوں نے قرضے کر رہے ہیں اپنے نام یا کہیں بے دن سے اور ہاں ایک بھی گل کلیئر کر دے اور ڈھیر سارے دوست آتے پین بھی تو سدا کہ این آر ایس پی کا قرضے ہیں جن لوگ چاہتے ہیں ان کے پیسے ہیں فلانا بندے تک کردہ نہیں چاہتے وہ بھی وہ یہ ہوتے بعض وقت میں کرتا چاہتا پہ این آر ایس پی طرف میں اپنا اکاؤنٹ نہیں کھلا میں کہیں بھیجنا چاہوں چاہتا فلاں بجن دا شناختی کارڈ نمبر دیتا موبائل نمبر اپنا دیتا تو وہ بیس تے پیسے ہوں بجن نہ دیں حالانکہ وہ کرتا جڑا میں چی کرا لیکن نہ ہوں دن وہ بنیاد کے اندر آدھے تو یہ گل کلیئر کرنی ڈھیر سارا دوست جڑے میرے کو بار بار میسیجز کی پہن تنگ کی پہن میں چلو یہ دوست گل کلیئر کر دوں تو ان شاء اللہ یہ میں یوٹیوب چینل بنے مجھے آفیشیل ہی کو سبسکرائب کرو ان شاء اللہ نویں ویڈیوز تو کچھ جلدی کیا شکریہ مہربانی.